بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو ناظرین الحمدللہ آج ہم قرآن مجید کے صطر پارے کا خلاصہ پیش کر رہے ہیں یہ پارہ دو عظیم صورتوں پر مشتمل ہے سورہ انبیاء اور سورہ حج اس پارے میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کے بارے میں خبردار کیا انبیاء کرام کی جد و جہد کا ذکر کیا اور توحید کی عظمت کو بیان کیا ہے ساتھ ہی حج اور قربانی جیسے اہم احکام بھی دیے یہ جی ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ پارا ہمیں کیا سکھاتا ہے اور کیا ہماری زندگی میں اسے کیسے نافذ کیا جا سکتا ہے اس لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھیں اور دوسروں کے ساتھ شیئر لازمی کیجیے گا اس پارے کے اندر سترہ رکوع ہیں اور اس پارے میں دو حصے کیے گئے ہیں سورہ سورابیا کے سات رکوع اور سورہ حج کے دس رکوع ہیں سورہ عامبیا میں تین باتیں اہم ہیں جو یہ ہیں قیامت رسالت اور توحید اگر ہم قیامت کے اوپر بات کریں تو بتایا گیا ہے کہ قیامت کا وقوع اور حساب کا وقت بہت قریب آ گیا لیکن اس ہولناک دن سے انسان غفلت میں پڑے ہوئے نیز قرب قیامت میں یاجوج و ماجوج کو کھول دیا جائے گا اور وہ رہ بلندی سے اتر رہے ہوں گے نیز مشرقین اور ان کے اسلام قیامت کے دن دوزخ کا ایندھن بنیں گے رسالت کے اوپر بات کریں تو رسالت کے زمن میں سترہ انبیاء کرام علیہ السلام کا ذکر ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت لوت علیہ السلام حضرت اسحاق علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام حضرت دعود علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت ایوب علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت ادریس علیہ السلام حضرت ذیل علیہ السلام حضرت یونس علیہ السلام اور حضرت ذکریہ علیہ السلام اس کے بعد حضرت یاہی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر بھی اس میں کیا گیا ہے ان سترہ میں سے کچھ انبیاء کرام علیہ السلام کے کی قصے قدر تفصیل سے بیان کیے گئے ہیں اور باقیوں کا اجمالی ذکر ہے امبیا سابقہ کے قصے بیان کرنے کے بعد بتایا گیا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین اور دنیا میں سارے جہانوں پر رحمت بن کر آئے آپ نے اللہ کا پیغام انسانوں تک پہنچایا مگر جب یہ ہر قسم کے دلائل پیش کرنے کے بعد بھی لوگ نہ سمجھے تو آپ نے اللہ سے دعا کی اسی دعا پر یہ سورہ ختم ہوتی ہے یہ دعا ہے کہ رب احکم و ربنا و ربن الرحم اس کے اوپر اگر ہم بات کریں تو اے میرے پروردگار حق کا فیصلہ کر دیجئے اور ہمارے پروردگار بڑی رحمت والا ہے اور جو باتیں تم بناتے ہو اور ان کے مقابلے میں اس کی مدد درکار ہے توحید کے اوپر بات کریں تو توحید پر چھے دلائل ذکر کیا گئے ہیں آسمان اور زمین دونوں ملے ہوئے تھے ہم نے دونوں کو جدا جدا کر دیا اس سے آگے بات ہوئی کہ ہم نے ہر جاندار چیز کو پانی سے بنایا ہم نے زمین میں پہاڑ بنائے تاکہ لوگوں کو بوجھ سے زمین ہلنے لگے ہم نے زمین میں کشادہ راستے بنائے تاکہ لوگ اس پر چلیں ہم نے آسمان کو محفوظ چھت بنایا رات دن سورج اور چاند کا نظام بنایا ہر ایک اپنے اپنے مدار میں انتہائی تیز رفتاری سے گھوم رہا ہے نہ ان میں ٹکراؤ ہوتا ہے اور نہ ہی وہ خلط ملط ہوتے ہیں سورہ حج میں چھ باتیں یہ بتائی گئیں قیامت سب سے پہلے قیامت کی ہولناکیوں کو دل دہلا دینے والے مناظر کشی کی گئی تخلیق انسان کے ساتھ مراحل مٹی خون کا لوتھرا بوٹی بچہ جوان بوڑھا ملل اور مذاہب کے لحاظ سے چھ گروہ بتائے گئے مسلمان یہودی سابی عیسائی مجوسی چاند اور آگ کا پجاری مشرق بت پرست حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اعلان حج کچھ یوں ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جیل ہی جبل ابن قیس پر کھڑے ہو کر حج کا اعلان کیا یہ اعلان اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے زمین و آسمان میں رہنے والوں تک پہنچا دیا تھا مومنوں کی چار علامات یہ ہیں کہ اللہ کا خوف مصائب پر صبر نماز کی پابندی نیک مصارف میں خرچ کرنا اور دیگر احکامات شامل ہیں مثلا مناسب حج اقامت سلاد ادائیگی زکوٰۃ جانوروں کی قربانی اور جہاد وغیرہ تو تمام دوست اگر اس ویڈیو کو لائک اور کرے شیئر کریں گے تو میں ان کا شکریہ ادا کروں گا اور میرا اجر اصل میں یہی ہے کہ آپ میری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کرتے ہیں شکریہ